Whoever brings ease in one's difficulty, جو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آسانیاں پیدا کرتا ہے. This hand pump have been donated by a brother from the UK as sadqa jariya for his beloved father and for the isale sawab for his late mother. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے والد صاحب کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کی والدہ صاحبہ کی بے حساب مغفرت فرمائے. آمین. As you can see, the beneficiary of the hand pump are not living a luxurious life. اس طرح کے لوگ ہیں جن کی ہم آپ کی ڈونیشن سے سپورٹ کر رہے ہیں. All of our beneficiaries are زکوٰۃ applicable. اپنی زکوٰۃ ہمیں دیں, اپنے صدقے جو ہیں وہ ہمیں دیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ غربا کی مدد کر سکیں. To donate, please visit our website. Thank you.